السلام علیکم ناظرین، پروگرام آواز سوجستہ آواز ہم بسا میزبان محمد حکیم بسا العالمی 91 نیوز سچ کی آواز فک پروشتی نشتر حال پشاورا 44 ثقافت و نموسرا کیا بے حدگی کی کوریا سنی ہیس 44 ثقافت و حسنو 91 نیوز چترال سچ و آواز چتر و قابی چنیل و حسیت آہس بے حدگی و برپور مذہمت و قیان بکو واحبا چے لودی کو بچے اس پا پروگرام حنون نعت اللہ عصیر صاحب موجودہ سور اس پا ہم اسا رائے گانے سی کہ پروگرام برا ہے عصیر صاحب وہ کیا لوشی ہے جنرزی صاحب سب بشک جائے 91 نیوز یقیناً ہنون کیا ایشو سر کس پا سکولی کی مرسی ہیں 91 نیوز دو بشک یاد آکر من کہ سترہ و قومی چینل بھی کو حیثیتا و سچ کی آواز بھی کو حیثیتا خوسکی و لیو رویان پشتہ لکیو بچن ہم اس پا سا خدمتہ کی تھی اسوسی کہ حیل وہ پورا دنیا ہرکیان کی سترہ و تحذیب و ثقافت سترہ و تحذیب و تمدن سترہ و سماجی روایات اس پر رسم و رواج کیا دی کیا کی نشتر حلہ کیا کی کورتا نہیں خروس تر آسمان زمین فرق شد مگر کیا تنظیم محکمہ کلچر محکمہ ثقافت یا کہا کہ ہرو کوری سنی اس پر ہے پورا محکمہ سو کوری ہرو کورک ہے تنظیم و ہر سطح مطار دی دیکھ کیا تنظیم کی ہرو کوئی اسپات ہو دی برپو مزوان تو کوسیان شترہ واتے جی جو ہتے شرگینی کہا کہ شترہ و ثقافت و نمس رہے ربی شترہ رو ہر اندازہ پورا دنیا تے پیش کوری کا یقینا سے شترہ و سمزیاتی کورتا نہیں اس پر برپور رو مزوان تو کوسیان واحد سے جلا محکمہ ثقافت و درخواست کوسیان کہ ہرو بالکل ڈیلیٹ کرنو بھائی ہرو پشین نمو بھائی ہرو بار بار شترہ و ثقافت تورا دنیا اس پر سترہ غلط متعارف کرنمو بھائی سترہ ثقافت بہدری سترہ ران ثقافت جنگ سترہ ثقافت برکوٹو چھے اسکار دو جنگ ہو چھے سترہ ہزاروں سال 3500 سال زیاد سترہ انسانی تاریخ تاریخ ریٹن موجود چھے ہیسا کہ سترہ تاریخ کیا بات دیا ہے قسمہ بے ہودگی اور سترہ روی برداشت نکوری ہے سنی نہ تان دورین نہ تان اشتوکا نہ تان میلا بلکہ سترہ میلا کلش و جرگین اینگی تی پھونے کو سلسلہ سترہ علماء کرام مولانا عبدالرحیم صاحب تو خدا قبر نور کو حتی و قیادت آس پر صرف کلش کو مولانا سترہ جنالی آنگی تی صرف افتتاح کو سی جشن سترہ رکو حتی وقت سر آواد ای محکمہ ملازم دیشتم مگر اسے حتی تحریک تحفظ از مدر سترہ چلاو کرتا ہے حتی تحریک و بنیاد آ حتی پورا جشن سترہ 20 سال بند ہوئی حیث اخین دیتی جبکہ اس پر کلش جرگینی اس پر ننگینی اس پر اسپلاگینی اس پر حتی تن ہمش بودا پونی کو سے معاملات ہیں بمبرت تن مذہبی روایت و مطابقہ کیا کونین تن دستور تن معاملات حتی اس پر تن کوئی میں دخل اندرگا حتی تن اس پر بمبرت بری حتی پونی کو مضامت کوئین چی جائے کہ چھتر جرگینی ننگینی اسپلاگینی تن افر بری بی پیشاورا بی تن دورا دی بری دی خوشانی دی کورا ہمش قسم بے ہودگی چھتر درین نبی دیشر ہاں چھتر ننگینی جرگینی ممکن تے قدیم زمانہ کورا اسو جان تن تا درین شواگینی درینی کورا کیا کونی مگر حیاء قسم بے تمیزی کیا کہ ہیت کرتا نہیں ہیت چھتر تحذیب و قطعی طور نمائندگیوں نے کوئی ہیں ور چھتر تمام روی علماء کرام سر علاوہ دی چھتر تمام باشندگان ہی پرگم و برپور مضامت کنی ہیں و ہیت سلسلہ اس پا یقیناً اس پر کہا کہ اور کوری اس میں حتی قوموں سے مواجمہ اسکانی وہ ہے سلسلہ اس پر سترہ ثقافت و سلسلہ اس پر تان سترہ تان ہے سلسلہ کیا پرگام کرو سی اور انشاءاللہ تان سترہ ثقافت اس پر ریان پیشے سی حتی نویسی گئی شیر اس پر تحصیب و ثقافت جام اسنتری حیاء مکالہ تان سترہ اسنک کیا کی شیر حاصل کیا قسمہ کورمہ ہے حیاء جب اس پرشتی حیاء دریائے سترہ رسول اس دسمبر و من بھی دس درجہ سنٹیگریٹا بری نشی نو بیان، زپانچی نو بیان، انگر آقای گزارا نو بیان مگر حتر زنگوها ایموش آو دیان دنیر تاونوش نسوا جون آو جوانان هد دستان ما رو مجی محمد کو سینو دیتی اس نه اترا گیتی حتی شنو بچ کو اینین اس پر ثقافت هد اس پر ثقافت شمین رنگی اس پر ثقافت بخت پسی اس پر ثقافت شکار شکار اس پر ثقافت ملک سوا کیلو کیا جنگو بچ تیار اس پر حتی بہادر قوم اس پر ہمی قسم کورمان قطعی طور اب برپور مضامات کو سیان و ہے سلسلہ کیا روی کی انوال وستونی حتی تن قوموں سا و مہمی مشکول درخواست کو سیان این دو تا ہمش کیا پروگامو کہا دی ڈیزائن مکرار کوری کہا ڈیزائن کوری موکمہ ثقافت اپنا سا بغائی سیاحت و فروغ و بچین ہے قسم پروگرام ڈیزائن کر کی بغائی کیا محکموت اس پر درخواست گزین کیا ہمارے پروگرام حضرت فانڈنگ کری سترہ و تحذیب و تباہ کو کچھ مکرانی ہے پورنا سترہ امانت ہے و تاموی محبت ہے تعلقات ہے کیا کی شیل رواداری ہے امن شیر ہوتا نو سان مطرار سب شکریہ